جو شخص رات کو سونے سے پہلے سورہ بقرہ کی آخری دو آیات کی تلاوت کر کے سوتا ہے تو یہ دو آیات اس شخص کے لیے کافی ہو جاتی ہیں۔ کافی ہونے کا مطلب یہ ہے کہ وہ شخص خود تو سویا رہتا ہے مگر اس کے نامہ اعمال میں فرشتے نیکیاں لکھتے رہتے ہیں، اور دوسرا مطلب یہ ہے کہ وہ شخص جادو، جنات اور نظر بد وغیرہ سے محفوظ کر لیا جاتا ہے۔ آئیں ان دو آیات کی تلاوت مجھ سے سن لیجئے تاکہ آپ لوگ بھی صحیح طور پر ان دو آیات کی تلاوت کرنے کے قابل ہو جائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم۔